وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله کہ جوا جوا بھی اجالا دکھائی دیتا ہے میرے حضور کا جلوا دکھائی دیتا ہے میرے حضور کا جلوا دکھائی دیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا غوث طلب کا منہ تو کس قابل ہے یا کرم کامل یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث دعائی یا مجھوی نازل یا غوث بلا اس نام پر نازل یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث یا غوث کہ یا غوث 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 السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جھوم جھوم کے درود پاک پڑھے ہاں ہاں میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا ہاتھوں میں میرے ہاتھ ہے پیرانے پیر کا اب درے گوش کا تو ساحل بنا ہے قدم کو ہلانے کی کوشش نہ کرنا ارے بے مانگے تمنا ملے گی یہ دل کی زبان کو ہلانے کی کوشش نہ کرنا زبان کو ہلانے کی کوشش نہ کرنا علی کے لال ہے جو غریبوں کو پال لیتے ہیں جو گرتے ہیں انہیں وہ سنبھال لیتے ہیں علی کے لال ہے جو غریبوں کو پال لیتے ہیں جو گرتے ہیں انہیں وہ سنبھال لیتے ہیں اور میں